अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन और नाज़रीन, जैसा कि हमने ये हिदायत का सफ़र शुरू किया है इस कुरानी तालीम पे, कुरान की तफसीर और इस्लामी तालीमात पे, तो इसमें मैं आपको पहले कुरान पाक की सूरा आयत नंबर 9 और 10 की तफसीर बताई है मैंने, और अब मैं बताने जा रही हूँ आपको 11 और 12 नंबर आयत नंबर 11 और 12 की तफसीर और तर्जुमा। वायज़ा कीलालहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दे क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदूना वलाकिन ला यशऊरून। और जो उनसे कहा जाए ज़मीन में फ़साद ना करो तो कहते हैं हम तो संवारने वाले हैं, सुनता है वही फ़साद हैं मगर उन्हें शऊर नहीं। और जब उनसे कहा जाए कि ज़मीन में फ़साद ना करो तो कहते हैं कि हम तो सिर्फ़ फ़लाह करने वाले हैं। सुन लो, बेशक यही लोग फ़साद फैलाने वाले हैं मगर उन्हें इसका शऊर नहीं है। ला तुफ़सिदू फ़िल अर्द, ज़मीन में फ़साद ना फैलाओ। इस आयत और इसके बाद वाली आयत में इरशाद फरमाया कि जब ईमान वालों की तरफ से इन मुनाफ़िकों को कहा जाए कि बातिन में कुफ़र रख कर और सही ईमान लाने में पसो पेश करके ज़मीन में फ़साद ना करो, तो वो कहते हैं कि तुम हमें इस तरह ना कहो क्योंकि हमारा मकसद तो सिर्फ़ इस्लाह करना है। ऐ ईमान वालो, तुम जान लो कि अपनी उसी रविश पर कायम रहने की वजह से यही लोग फ़साद फैलाने वाले हैं मगर उन्हें इस बात का शऊर नहीं क्योंकि उनमें वो हिस्स बाकी नहीं रही जिससे ये अपनी इस खराबी को पहचान सकें। मुनाफ़िकों के तर्ज़ अमल से ये भी वाज़िह हुआ कि आम फसादियों से बड़े फसादी वो हैं जो फ़साद फैलाएं और इससे इस्लाह का नाम दें। हमारे मुआशरे में ऐसे लोगों की कमी नहीं जो इस्लाह के नाम पर फ़साद फैलाते हैं और बदतरीन कामों को अच्छे नामों से ताबीर करते हैं। आज़ादी के नाम पर बेहयाई, फ़न के नाम पर हराम अफ़ाल, इंसानियत के नाम पर इस्लाम को मिटाना और तहज़ीब व तमद्दन का नाम लेकर इस्लाम पर एतराज़ करना, तौहीद का नाम लेकर शान रसालत का इनकार करना, कुरान का नाम लेकर हदीस का इनकार करना वग़ैरह सब फ़साद की सूरतें हैं। वाइज़ा कील अलहुम आमिनु कमा नन्नासो कालू अनोमिनो कमा आमा नस्सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस्सुफ़हा वलाकिन ला यालमून। तर्जुमा इसका यह है कि और जब हम इनसे कहा जाए कि ईमान ले आओ जैसे और लोग ईमान लाए हैं तो कहेंगे क्या हम अहमकों की तरह ईमान ले आएं, सुनता है वही अहमक हैं मगर जानते नहीं हैं। और जब इनसे कहा जाए कि तुम इसी तरह ईमान लाओ जैसे और लोग ईमान लाए तो कहते हैं क्या हम बेवकूफ़ों की तरह ईमान लाएं, सुन लो बेशक यही लोग बेवकूफ़ हैं मगर ये जानते ही नहीं हैं। कमा आमानन नासो, जैसे और लोग ईमान लाए। यहाँ अन्नास से सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा और उनके बाद उनकी कामिल इत्तबा करने वाले मुराद हैं। निजात वाले कौन लोग हैं? इस आयत में बुज़ुर्गान दीन की तरह ईमान लाने के हुक्म से मालूम हुआ कि इनकी पैरवी करने वाले निजात वाले हैं और इनके रास्ते से हटने वाले मुनाफिकीन के रास्ते पर हैं। और ये भी मालूम हुआ कि इन बुज़ुर्गों पर तानो तशनी करने वाले बहुत पहले से चलते आ रहे हैं। इस आयत की रोशनी में सहाबा व आइमा और बुज़ुर्गान दीन रहमतुल्लाह ताला अलैहिमुस्सलाम के मुतल्लक़ अपना तर्ज़ अमल देखकर हर कोई अपना रास्ता समझ सकता है कि सहाबा के रास्ते पर है या मुनाफ़िकों के रास्ते पर। नेज़ उलमा व सुलहा और दीनदार लोगों को चाहिए कि वो लोगों की बदज़बानियों से बहुत रंजीदा ना हों बल्कि समझ लें कि ये अहले बातिल का कदीम दस्तूर है। नेज़ दीनदारों को बेवकूफ़ या दकियानूसी ख़यालात वाला कहने वाले ख़ुद बेवकूफ़ हैं। सहाबा इकराम की बारगाह इलाही में मकबूलियत। इस आयत से ये भी मालूम हुआ कि ताजदार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की बारगाह अल्लाह ताला की बारगाह के
ایسے مقبول بندے ہیں کہ ان کی گستاخی کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے خوب جواب دیا ہے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بارے میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ کو گالی گلوچ نہ کرو، ان کا مقام یہ ہے کہ اگر تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرے تو اس کا ثواب میرے کسی صحابی کے ایک چھوٹی سی مقدار بلکہ آدھا مد خرچ کرنے کے برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ کے اولیاء کے لیے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے اسے میں نے لڑائی کا اعلان دے دیا۔ اس سے ان لوگوں کو نصیحت حاصل کرنی چاہیے جو صحابہ کرام کی بے ادبی اور گستاخی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اولیاء کے بارے میں غلط عقائد و نظریات رکھتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ ماہ شوال کے مہینے کی عبادت کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے، روزے رکھنے کے بارے میں۔ اب میں بتا رہی ہوں کہ ماہ شوال کے مہینے کا ایک خاص اور وظیفہ ہے۔ نماز فجر کے فوراً بعد آپ نے سورہ فاتحہ 111 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھنا ہے، کیونکہ درود پاک اس وظیفے کا حصہ ہے۔ درود پاک نہیں پڑھیں گے تو وظیفہ نامکمل ہے۔ شوال کا مہینہ ہے، اس کے توسل سے جو بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ رب کریم ضرور عطا فرمائے گا، ضرور پوری مقبول فرمائے گا۔ اور ماہ شوال کے نوافل ایک حدیث میں آیا ہے کہ بے شک دعا آسمان اور زمین کے درمیان ٹھہری رہتی ہے اور اوپر کی طرف نہیں جاتی جب تک تم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک پہ درود پاک نہیں بھیجتے۔ اس بات سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ درود پاک پڑھنے سے دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ ہماری دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ درود پاک ہے۔ ہم جب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیں ہمارا بگڑا ہوا کام بن جاتا ہے۔ آج ہم آپ کو ماہ شوال کے نوافل کے بارے میں بتائیں گے۔ ماہ شوال میں آپ کتنے نوافل پڑھ سکتے ہیں، کیسے پڑھ سکتے ہیں اور ان کا کیا اجر و عظیم آپ کما سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اس سے پہلے شوال شریف کی مختصر سی اہمیت فضیلت آپ کو بتاتے ہیں۔ اسلامی سال کے 10ویں مہینے کا نام شوال ہے۔ اس کا چاند دیکھنا واجب الکفایہ ہے۔ اس مہینے کا نام شوال رکھنے کی وجہ یہ بتاتے ہیں کہ اس مہینے کو شوال اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ گناہوں کو اوپر اس طرح اٹھا دیتا ہے کہ جیسے اونٹنی اپنی دم اٹھا دیتی ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ مہینے کئی طرح سے محترم اور معظم ہے۔ یہ مہینہ کئی طرح سے محترم اور معظم ہے، اس لیے اس کے نام کے ساتھ مکرم لگا کر اسے شوال مکرم بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اب ہم چلتے ہیں شوال کی عبادت کی طرف۔ ہم کس طرح عبادت کر سکتے ہیں، کتنے نوافل ادا کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے میں آپ کو یہ کہوں گی کہ میرا چینل آپ میری ویڈیو پوری دیکھا کریں اور چینل کو سبسکرائب کیا کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں۔ اب میں بتاتی ہوں آپ کو شوال کے عبادت کے ہم کس طرح عبادت کر سکتے ہیں، کتنے نوافل ادا کر سکتے ہیں شوال میں۔ اس سے پہلے آپ ماہ شوال میں 8 رکعات نفل اس طرح پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 25 مرتبہ پڑھیں۔ بعد السلام تیسرا کلمہ تمجید، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم 70 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد 70 مرتبہ درود پاک پڑھیں تو بہت زیادہ ثواب پائیں گے۔ اور کوئی اس ماہ میں انتقال ہو گیا ہو تو اللہ پاک اسے شہیدوں کا درجہ عطا فرمائے گا اور اس سے بخش دیا جائے گا۔
بہت ہی خاص عبادت ہے، ضرور کیجیے گا۔ زیادہ سے زیادہ 10-15 منٹ کا کام ہے، 8 نوافل درود 2 کر کے آپ نے ادا کرنے ہیں۔ شوال شریف میں اس کی بڑی فضیلت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا خاص کرم عطا فرمائے، آمین و یا رب العالمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔